بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میری پیاری یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ سب ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, خوشحال ہوں گے, خوش رہیں, آباد رہیں. سو میری پیاری یوٹیوب فیملی, آج کی اس ویڈیو میں میں لکھ رہی ہوں آپ لوگوں کے لیے بہت سارے 100 سے بھی زیادہ خوبصورت سے بیبی گرلز فراکس ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن, جو کہ ہے ریڈ کلر میں. مینس کہ جو اسٹائل ہے وہ کوئی فکس نہیں ہے اور نہ تو کپڑا کوئی فکس ہے, لیکن کلر فکس ہے. کلر مینس کہ ریڈ کلر, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کو ریڈ کلر بہت خوبصورت لگتا ہے. ٹھیک ہے, تو ریڈ کلر کے حساب سے جو ہے یہ آج کی اس ویڈیو میں ساری کلیکشن ہے جو کہ آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں, اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو پسند بھی آئے گی. آپ لوگوں نے ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھنا ہے تاکہ آپ لوگ کوئی بھی ڈیزائن کو اسکپ نہ کر پائیں. اب جو ہے نا میں آپ لوگوں کو جو ہے وہ کچھ باتیں بتاؤں گی فراکس کے حوالے سے, آپ لوگوں نے کس طرح سے فراکس وغیرہ بنانی ہے. ٹھیک ہے, اگر تو آپ لوگ جو ہے وہ فینسی فراکس بنانا چاہتے ہیں نا, مینس کیا فینسی فراکس لینی ہو, تو مارکیٹ سے تو آپ لوگوں کو ریڈی میڈ بہت زیادہ ایکسپینسو پڑے گی. ٹھیک ہے, یا ویسے بھی نارمل لائف میں بھی کبھی آپ لوگوں کو فراکس وغیرہ چاہیے ہو تو میں آپ لوگوں کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ کوشش کریں کہ اگر آپ لوگوں کو اسٹیچنگ آتی ہے یا فیملی ممبرس میں سے کسی کو بھی اسٹیچنگ آتی ہے, تو خود مارکیٹ سے ویسا کپڑا ہے اس سے ملتا جلتا کپڑا لے کر, اس کے اوپر جو بھی لیسز وغیرہ کا استعمال کرنا ہے وہ ساری ایسی چیزیں لے کر بچوں کی فراکس وغیرہ بنوا لیں. اس طریقے سے وہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ کم ریٹ کی پڑے گی. ٹھیک ہے, اگر آپ لوگ جو ہے وہ جاتے ہیں مطلب کہ ریڈی میڈ لاتے ہیں تو بہت زیادہ آپ کو ایکسپینسو پڑتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, اس میں ہوتا ہے کیا, اگر آپ لوگوں نے فینسی فراک بنانی ہے تو اس میں میں آپ لوگوں کو یہ بار بار یہی کہتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا لائٹ ویٹ کا فیبرک جو نیٹ کا ہوتا ہے وہ لے لیں, اور ساتھ میں سلک فیبرک لے لیں, تو اسے بچوں کی نا بہت خوبصورتی آپ لوگ فراک بنا سکتے ہیں. اور یہاں پر جو ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں اور بھی بہت خوبصورت خوبصورت سی کلیکشن ہے. اچھا, یہاں پہ آپ لوگ دیکھیں کہ ریڈ کلر کے میں نا آپ لوگ اور بھی بہت خوبصورت سے کنٹراسٹ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگ ریڈ کے ساتھ جو ہے وہ بلیک کلر کا کنٹراسٹ بھی کر سکتے ہیں, اور ریڈ کلر کا کنٹراسٹ وائٹ کلر کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں, اور فیبرک ٹو فیبرک بھی کر سکتے ہیں. مطلب ایک فیبرک آپ کے پاس شفون کا رکھا ہوا ہے اور ایک فیبرک آپ کے پاس کاٹن کا رکھا ہوا ہے, تو ان کو کمبائن کر کے بھی آپ لوگ ڈیزائن بنا سکتے ہیں. ایک فیبرک آپ لوگوں کے پاس جو ہے وہ نیٹڈ فیبرک رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, ایک فیبرک آپ لوگ کے پاس نیٹڈ فیبرک ہے, اور نیٹڈ فیبرک کو بھی آپ لوگ کمبائن کر کے خوبصورت سی فراک وغیرہ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہے وہ موتی وغیرہ بھی لگا سکتے ہیں, جیسے کہ موتی وغیرہ لگانا چاہیں, یا مارکیٹ سے آپ لوگوں کو بہت ساری بنی بنائی جو ہے وہ لیسز بھی مل جائیں گی. ٹھیک ہے, تو امبرائڈری ورک کے جو ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو مل جائیں گے. بہت ساری آپ لوگوں کو چیزیں جو ہے وہ بنی بنائی بھی مل جائے گی. آپ لوگ وہ ساری چیزیں الگ سے لے لیں اور پھر وہ اسٹچ کرتے ہوئے سلوا لیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو ایک اور چیز بتاؤں کہ جو میری فیشن کا چینل پر آپ لوگوں کو نا بہت ساری ویڈیوز مل جائے گی بیبی گرل فراک کے حوالے سے, کیونکہ جو میری آڈینس ہے, جو میری فیملی ہے یوٹیوب فیملی, وہ بیبی گرل فراک ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن جو ہے وہ پسند کرتی ہے, تو میں ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ بیبی گرلز فراکس ہی لے کر آئی ہوں. ٹھیک ہے, اور اب جو آنے والی ویڈیوز ہیں یہ بہت زیادہ اچھی ہونے والی ہیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے میں بہت ساری کلیکشن لے کر آؤں گی, کیونکہ اگر آپ لوگوں کو کہیں مشکل ہوتی ہے, کہیں مطلب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ فیبرک کون سے استعمال کریں, یہ کلر وہ کلر, تھوڑے سے ڈیزائنس میں نا بڑی زیادہ کنفیوژن ہو جاتی ہے, تو پھر میں نے سوچا آپ لوگوں کی کنفیوژن دور کرنے کے لیے میں آپ لوگوں کے لیے بہت سارے ڈیزائن آئیڈیاز لے کر آؤں تاکہ آپ لوگوں کو ہو جائے بہت زیادہ آسانی. ہے یہ والا جو آپ پرنٹ دیکھ رہے ہیں نا, یہ آپ لوگ دیکھیں, یہ دیکھیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. میں اس کے ریڈ کلر کا صرف فیبرک ہے, اس سے جو ہے وہ کاٹن کے فیبرک سے فراک بنا لی ہے, اور اس کے اوپر جو ہے وہ امبرائڈری بنی بنائی ایک لیس ہے جو اس کو گلے کے طور پہ گلے نیک ڈیزائن پر لگا دیا ہے. اسی کے جو ہے وہ مارکیٹ والے جو دکاندار ہوتے ہیں وہ اچھے خاصے چارجز لے لیتے ہیں, لیکن اگر آپ گھر میں بنائیں گے تو آپ لوگ سمپل پلین آپ لوگوں نے کپڑا لینا ہوگا ریڈ, اور امبرائڈری آپ لوگوں نے لیسز لینی ہوگی اس طرح سے ان کو اٹیچ کر کے کر لیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن. جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں ان کو ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھا کریں, کیونکہ اگر آپ لوگ ڈیزائنس وغیرہ چاہتے ہیں دیکھنا تو آپ لوگوں کو بہت سارے آئیڈیاز مل جاتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. سو مائی یوٹیوب فیملی, یہ چینل آپ لوگوں کے لیے بہت ہی امیزنگ ہے. انشاءاللہ
आने वाली वीडियोस और भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत होने वाली है। तो मेरे इस चैनल को आप लोगों ने ज़रूर सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक भी ज़रूर शेयर करना है। इंशाल्लाह मिलेंगे आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर समर सीज़न, विंटर सीज़न की कलेक्शन, जो भी दोनों तरह की कलेक्शन अकॉर्डिंग टू दी सीज़न के लिहाज से नहीं है, बल्कि यहाँ पे सारे रेड कलर का, मैंने बताया कि रेड कलर का टारगेट है हमारा, और जो है उसमें समर सीज़न की कलेक्शन भी है, विंटर सीज़न भी है, ऑटम एंड स्प्रिंग के जो समर सीजन्स होते हैं उसके हिसाब से भी कलेक्शन है। तो बहुत खूबसूरत से डिज़ाइन से ऐसे मजीद वीडियोस के लिए चैनल पर भी आप लोगों ने ज़रूर विज़िट करना है, अपना फीडबैक भी ज़रूर शेयर करना है। तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अपना रखिएगा ख्याल, खुश रहें, हमें भी दुआओं में याद रखें, खुश रहा करें, और जैसे इस चैनल से आप लोग को आसानी हुई इस तरह से दूसरों के साथ भी शेयर करें और सब्सक्राइब कर देगा। थैंक यू।